अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर फ़रखंदा, एसोसिएट प्रोफेसर शोबा उर्दू। मैं आज बीए पार्ट थर्ड के तालिब इल्मों के लिए सवाने निगारी का फ़न पर इजहार ख़याल करूँगी। इससे क़ब्ल भी मैंने सवाने निगारी के फ़न पर इजहार ख़याल किया था। मैंने उस लेक्चर में बताया था कि सवाने निगारी किसे कहते हैं, सवाने निगारी का आगाज़ और इर्तिक़ा कैसे हुआ और सवाने निगारी में किन किन चीज़ों की यानी उसके अज़्ज़ाए तरकीबी क्या हैं। तो हमने बताया था अज़्ज़ाए तरकीब में कि सबसे पहले तो जिस अज़ीम शख्सियत पर हम लिख रहे हैं उसके बारे में हमें मुकम्मल मालूमात होना चाहिए। दूसरी बात दयानतदारी यानी इंसाफ पसंदी कि हम जिस भी शख्सियत के बारे में लिख रहे हैं हमें उसके ख़ामियाँ और ख़ूबियाँ दोनों ही दयानतदारी से पेश कर देना चाहिए। ये नहीं कि वो हमारा दोस्त है तो हम उसकी खूबियाँ बयान करें और अगर हमारी उससे कोई ज़ाती दुश्मनी है तो हम उसकी ख़ामियाँ बयान करें। तो सवाने निगारी में सबसे अहम बात यही होती है कि सवाने निगार जो है, वो लिखने वाला जो है, वो जिस अज़ीम शख्सियत पर लिख रहा है उसकी खूबियाँ और ख़ामियाँ दोनों को दयानतदारी से पेश करें। एक होता है अंदाज़ बयान। सवाने निगारी या किसी भी सिन्फ में अंदाज़ बयान बहुत अहमियत रखता है। हर तख्लीक़ कार का, हर राइटर का अंदाज़ बयान जो है वो अलग अलग होता है और ये अंदाज़ बयान ही है जो उसको बुलंदियों पर पहुंचाता है और इंसान या राइटर या तख्लीक़ कार जो है वो उसकी तख्लीक़ पहचानी जाती है। सवाने निगारी का फ़न में हमने देखा था कि हाली, शिबली नौमानी जो कि सर सैयद के रफ़क़ा थे और सर सैयद तहरीक से वाबस्ता थे, इन लोगों ने सवाने निगारी लिखी जो आला दर्जे की सवाने निगारी कहलाती हैं। आज हम सवाने निगारी का आगाज़ उर्दू में कैसे हुआ, पहले इसके बारे में इज़हार ख़याल करेंगे। जिस तरीक़े से बहुत सारी असनाफ़, चाहे वो नस्र हों चाहे नज़्म हों, उनका इर्तिक़ा दक्कन में हुआ, इसी तरह से सवाने निगारी के अव्वलीन नक़ूश भी हमें मसनवियों में मिलते हैं। जैसे नुसरती ने अपने वालिद, अपने मुरब्बी अली आदिल शाह और दीगर शख्सियतों की बहुत सी सीरत और सवाने अपनी मसनवियों में निहायत उम्दगी से बयान किए। इनके अलावा रूमी, ज़ौक़ी और दीगर मसनवी निगारों ने भी इस तरफ तवज्जो की है। इसके बाद शौराए उर्दू के तस्करों का दौर शुरू होता है। तस्करा निगारों ने बेहद इख्तिसार से काम लिया। अक्सर ने तो शायर का नाम या तखल्लुस लिखा और नमूने के तौर पर एक शेर पेश कर दिया। सीरत व सवाने निगारी को वो अपनी ज़िम्मेदारी ख्याल नहीं करते थे क्योंकि बाकायदा सवाने निगारी का फ़न का आगाज़ सर सैयद तहरीक से ही हुआ। मोहम्मद हुसैन आज़ाद की आब हयात उर्दू शायरों का तस्करा भी है और उर्दू अदब की तारीख़ भी है। इसमें भी हमें शायरों के बहुत से मुख्तसर हालात नज़र आते हैं। आज़ाद के ज़माने में हिंदुस्तान अंग्रेज़ी तसल्लुत में चला गया था और हमारे बुज़ुर्ग अदीब अदब के अंग्रेज़ी नमूनों से मुतासिर हो रहे थे। उन बुज़ुर्गों में मौलाना हाली और अल्लामा शिबली दो ऐसी शख्सियतें थीं जिन्होंने अंग्रेज़ी न जानने के बावजूद अदब के अंग्रेज़ी नमूनों से शनासाई हासिल करी और अपनी तसानीफ़ से उर्दू अदब के दामन को वसी किया। इन दोनों ने सवाने निगारी की तरफ बहुत तवज्जो की और उर्दू सवाने निगारी में यही दोनों अव्वलीन माने जाते हैं। जितनी अच्छी सवाने निगारियाँ इन्होंने लिखी हैं किसी और ने नहीं लिखी। मौलाना हाली की सवाने निगारी, मौलाना हाली ने उर्दू अदब में कई सवाने निगारियाँ लिखी। वो शायर हैं, मुकाला निगार हैं, नक्काद हैं और सवाने निगार हैं। लेकिन तनक़ीद और सवाने दो असनाफ़ ऐसी हैं जो उनके एहसान से गिराबार हैं। अंग्रेज़ी न जानने के बावजूद उन्होंने अंग्रेज़ी अदब से फैज़ उठाया और अपनी तसानीफ़ से उर्दू अदब को वुसअत दी। आप जानते ही हैं कि उन्होंने मुसद्दस मद्दु जज़र इस्लाम लिखी थी नज़्म। उन्होंने शायरी पर बहुत अच्छी किताब लिखी, मुक़दमा शेर व शायरी।
اور سوانح نگاری میں بھی ان کا کوئی کمال نہیں، اور شاعر بھی تھے وہ بہت اچھے۔ مولانا حالی کے زمانے میں ملک کے سیاسی حالات نے جو کروٹ لی، اس کا مولانا نے گہری نظر سے مشاہدہ کیا۔ انہوں نے ہوا کا رخ پہچانا اور وقت کا ساتھ دینے کا فیصلہ کیا۔ وہ اس اصول پر عمل پیرا تھے کہ جدھر کو زمانہ جاتا ہے ادھر کوئی ہمیں بھی جانا چاہیے۔ انہوں نے سر سید کو اپنا رہبر مانا اور اپنے قلم سے اردو ادب میں انقلاب پیدا کرنے کی کوشش کی۔ اپنی قوم کو بیدار کرنے اور اس کا کھویا ہوا وقار بحال کرنے کے لیے مولانا حالی یہ ضروری خیال کرتے تھے کہ قوم کے محسنوں کے سوانح نگاریاں لکھی جائیں۔ جیسے جو عظیم شخصیتیں ہیں جنہوں نے سیاسی، سماجی، مذہبی ان شخصیتوں پر جنہوں نے اپنے زندگیاں وقف کر دی ہیں اور جن کے کردار زندہ جاوید کردار ہیں، ان پر سوانح نگاریاں لکھی جائیں۔ حیات سعدی لکھی انہوں نے۔ حیات سعدی جو کہ فارسی کے بہت بڑے شاعر اور گلستہ بوستہ کے خالق حیات سعدی، انہوں نے مولانا حالی نے پہلی سوانح تصنیف حیات سعدی لکھی جو کہ 1881 میں مکمل ہوئی۔ اس سلسلے کی پہلی اہم بات یہ ہے کہ سوانح عمری لکھنے کے لیے سعدی جیسی شخصیت کا انتخاب مولانا حالی کے لیے نہایت مناسب تھا۔ فارسی ادب سے انہیں خاص رغبت تھی اور کلام سعدی کا مطالعہ انہوں نے نہایت توجہ سے کیا تھا۔ سعدی اور حالی کے مزاج میں بھی مطابقت ہے۔ دونوں اپنی اپنی زبان کے قادر الکلام شاعر ہیں۔ دونوں ادب اور اخلاق کے گہرے رشتے پر ایمان رکھتے ہیں۔ دونوں سادگی بیان کے قائل ہیں۔ اس ذہنی یگانگت کے باوجود مولانا حالی حیات سعدی کا حق ادا نہیں کر پائے۔ ہر تصنیف میں کچھ نہ کچھ کمیاں ہوتی ہیں، کوئی بھی انسان مکمل نہیں ہوتا ہے، لیکن انہوں نے حیات سعدی کے بارے میں ہمیں بہت اچھی معلومات دی ہیں۔ دوسری ان کی کتاب ہے یادگار غالب۔ مولانا حالی سبھی جانتے ہیں کہ مولانا حالی غالب کے شاگرد تھے، اور مولانا حالی کی دوسری اہم تصنیف جو ہے وہ یہ یادگار غالب ہے۔ شیخ اکرام نے اسے حالی کی شاہکار تصنیف قرار دیا ہے۔ یہ 1892 میں مکمل ہوئی۔ وہ غالب کی شاعرانہ عظمت کے قائل تھے، اس لیے ان کی سوانح پر قلم اٹھانے کا فیصلہ کیا۔ غالب کی زندگی پر لکھنے میں ایک طرف کچھ آسانیاں تھیں تو دوسری طرف کچھ دشواریاں بھی تھیں۔ آسانی یہ تھی کہ غالب سے مصنف کا عقیدت مندی کا تعلق تھا اور اکثر ان کی خدمت میں حاضر ہوتے تھے۔ غالب کے سلسلے میں مواد کی فراہمی چنداں دشوار نہ تھی، لیکن اس میں یہ نزاکت بھی تھی کہ کسی ہم عصر کے بارے میں لکھنا طرح طرح کے اعتراضات کو دعوت دینا ہے۔ جفاکشی مولانا حالی کی عادت تھی۔ انہوں نے غالب کی تمام تصانیف جمع کر کے ان کا مطالعہ کیا، غالب سے قریبی تعلق رکھنے والوں سے رابطہ قائم کیا اور غالب کے بارے میں معلومات حاصل کی۔ حالی نے غالب کی زندگی کے حالات، نجی باتوں اور اس عظیم شاعر کے لطائف و ظرائف کی طرف کم توجہ کی اور ان کی تصانیف کے تنقیدی مطالعے کی طرف زیادہ اہمیت دی۔ اس کے باوجود یہ کتاب غالبیات کے سلسلے کی پہلی اہم کتاب ہے، اور اس کے بعد ہی غالب، حالانکہ غالب اپنے زمانے میں بھی بہت مشہور تھے، لیکن اس کتاب لکھنے کے بعد غالب کی شاعری اور غالب جو ہیں وہ جاویداں ہو گئے۔ ایک اور کتاب انہوں نے لکھی حیات جاوید، سر سید کی سوانح عمری ہے، جو 1893 میں شروع ہو کر 1901 میں تکمیل کو پہنچی۔ یہ طویل مدت سخت محنت میں گزری۔ اس کتاب کی تیاری کے سلسلے میں حالی نے علی گڑھ کا سفر کیا اور یہاں رہ کر تمام ضروری مواد سے فائدہ اٹھایا۔ حالی کی تینوں سوانح تصانیف میں یہ سب سے مکمل اور بھرپور کتاب ہے، کیونکہ سر سید اور آپ کا بہت ساتھ رہا ہے حالی کا، اور مولانا حالی کو عقیدت تو سعدی سے بھی تھی اور غالب سے بھی، لیکن سر سید سے وہ بے حد متاثر تھے ان کے کارناموں سے، اسی لیے انہوں نے سر سید پر بہت اچھی کتاب لکھی ہے حیات جاوید۔ ہم اگر مجموعی جائزہ لیں تو حالی اردو کے پہلے سوانح نگار ہیں جنہوں نے مکمل 3 سوانح عمریاں لکھیں، اور تینوں کی تینوں سوانح عمریاں ایسی عظیم شخصیتوں پر ہیں اور ان کی زندگی کو جاویداں بنا دیا۔
تینوں عظیم شخصیتوں کی زندگی کو جاویدہ بنا دیا، کیونکہ حالی خود بھی ایک عظیم شخصیت تھے، اور عظیم شخصیت پہ عظیم شخصیت ہی لکھ سکتی ہے، اور وہی سوانح نگاریاں کامیاب ہو سکتی ہیں۔ اللہ حافظ۔ میں اس کا بقیہ حصہ بعد میں پیش کروں گی اگلے لیکچر میں۔ خدا حافظ۔